He's also in the process of starting an Islamic channel soon called the I+. The earlier topics, mashallah, covered by Brother Saif Sultan on effective time management, the three vital questions covered by the Sheikh, alhamdulillah, on jihad, terrorism, and the various aspects concerning it, by Dr. Saad Belgami, alhamdulillah, on the greatest da'i and our responsibilities. And now, the topic that will be covered by Brother Zaid is monotheism or tawheed in Islam, a very important topic. I invite Brother Zaid Patel. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala ahlihi wa ashabihi ajmain amma ba'd. Qala ta'ala fi kalamihi al-majid, inna allaha la yaghfiru an yushraka bih, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, wa man yushrik billah, faqad iftara ithman adhima. Rabbi shrah li sadri wa yasir li amri, wa ahlul uqdatan min lisani, yafqahu qawli. Muazzaz, ulama ikram, organizers, میرے بھائیوں اور بہنوں, میرا موضوع ہے رحمت للعالمین اور توحید کا پیغام. ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو چنا لوگوں کے لیے رہنما بنا کر, لوگوں کے لیے راستہ بتانے والے نبی اور پیغمبر کے طور پر, اور اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جس وقت اس دنیا میں بھیجا گیا تھا چن کر, ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کا حال ایسا تھا کہ زمانے جاہلیت پیک پر تھا, اور ہم دیکھتے ہیں کہ عربوں میں جن لوگوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا گیا ان میں کتنی ساری برائیاں تھیں. یہ وہ لوگ تھے جو اپنی بچیوں کو زندہ دفن کر دیا کرتے تھے, یہ وہ لوگ تھے جو شراب سے اتنی پاگل محبت کرتے تھے کہ کئی سینکڑوں نام تھے شراب کے ان کی زبان میں, یہ وہ لوگ تھے جن میں جوا, بے حیائی, تمام چیزیں, جہالت سب عام, بات بات پہ تلوار نکل آتی تھی, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ قبیلے کے قبیلے صاف ہو جاتے تھے. اب اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ان لوگوں کے لیے ہی نہیں, پوری دنیا کے لیے ہی نہیں, سارے زمانوں کے لیے, قیامت تک کے لیے نبی اور رسول بنا کر کے بھیجا. میرے بھائیوں, ہم دیکھتے ہیں کہ اسی دنیا میں, اسی جگہ پر اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم 23 سال کے ایفرٹ ڈالتے ہیں, اور وہ ایفرٹ کا رزلٹ یہ ہوتا ہے کہ جو کعبہ میں 360 بت ہوا کرتے تھے وہ بت ٹوٹ چکے ہیں. جو لوگ بات بات میں تلواریں نکالا کرتے تھے, جو لوگ ایک دوسرے کی جانیں لیا کرتے تھے, وہ ایک دوسرے کے ساتھ اللہ کے لیے جان دینے والے بن گئے. ہم دیکھتے ہیں کہ شراب ختم ہو چکا ہے, جوا ختم ہو چکا ہے, زنا ختم ہو چکا ہے, فیمیل انفینٹیسائڈ ختم ہو چکا ہے. 23 سال کے گیپ کے اندر, جیسے ایک بچہ پیدا ہوتا ہے تو کیا حال ہے دنیا کا, 23 سال کا ہو گیا تو دنیا کا حال ہی بدل چکا ہے. میرے بھائیوں, اسی نبی کی پیروی ہم سب بھی کرتے ہیں, وہ ہمارے نبی ہیں, ہم ان سے محبت کرتے ہیں اور ہم ان کی اتباع کرتے ہیں, ان کی فرما برداری کرتے ہیں. جو فارمولا ان کے پاس تھا وہی فارمولا آج بھی موجود ہے قرآن میں, وہی موجود فارمولا سارے انسانوں کے لیے قیامت کے دن تک ہے. وہ کیا فارمولا ہے, وہ کیا میجیکل چیز تھی, وہ کون سی ماسٹر کی تھی جس سے اتنے سارے دروازے اتنے کم دور کے اندر اس طرح سے کھل گئے کہ آج بھی کروڑوں انسان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پہنچائے ہوئے پیغام سے فائدہ اٹھا کر آج بھی ان کی زندگیوں میں روشنی آ رہی ہے. وہ کیسی ماسٹر کی تھی میرے بھائیوں, اور وہی ماسٹر کی کے تعلق سے ہم سب اب بات کریں گے. ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بتایا سورۃ الانبیاء میں سورہ 21 آیت نمبر 25 کہ اللہ تعالیٰ نے جب بھی رسول بھیجے تو انہیں یہ وحی دی کہ ان عبد اللہ واجتنب الطاغوت, اللہ کی عبادت کرو اور معبودان باطلہ کی سے اجتناب کرو, اس سے بچو. سارے نبیوں کا یہی مشن تھا. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بتایا سورہ نساء کی آیت ہے سورہ 4 آیت نمبر 48 ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ, اللہ ہرگز معاف نہیں کرے گا کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرو. ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, اس کے سوا اور کوئی گناہ جسے چاہے معاف کرے. وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ, کیونکہ جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرتا ہے, فَقَدِ افْتَرَى اِثْمًا عَظِيمًا, اس نے سب سے بڑا بہتان گڑا. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا سورہ زمر میں سورہ نمبر 39 آیت نمبر 65
لئن اشرکتا، اے نبی اگر آپ شرک کرو، اگر آپ سب سے بہترین انسان، سب سے اچھے انسان، اللہ تعالیٰ نے کہا اگر آپ شرک کرو، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کر دو، لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ، آپ کی سب نیکیاں برباد ہو جائے گی۔ میرے بھائیوں، ہم دیکھتے ہیں کہ جب رحمت للعالمین پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہے، تو رحمت کا تقاضا یہ بھی تو ہے کہ سب سے خطرناک چیز کے تعلق سے سب سے پہلے وارننگ دی جائے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ سارے نبیوں کا منہج یہی تھا کہ ان کی پرائیورٹی دعوت میں یہ تھی کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے اور شرک سے بچنے کو نمبر ون پرائیورٹی دی دعوت میں۔ آج دنیا میں بہت سارے انسان ہیں، بہت سارے لوگ ہیں جو انسانوں کے خیر خواہ ہیں، جو چاہتے ہیں کہ انسانوں کے ساتھ اچھا ہو، جو کچھ اچھائی انسانوں تک پہنچانے کا ارادہ کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، بہت ساری محنتیں کرتے ہیں، لیکن جب تک یہ محنتیں سارے نبیوں کا طریقہ اور جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ بھی تھا اس کے مطابق نہیں ہوگی، تو اس میں وہ ریزلٹس نہیں ہوں گے۔ کیوں؟ کیونکہ میرے بھائیوں پہچان لیں کہ جب تک ایک انسان کا تعلق اپنے مالک سے اچھا نہیں ہوتا، تب تک وہ انسان باقی انسانوں کے ساتھ بھی اچھا نہیں بن سکتا، تب تک وہ انسان صحیح راستے پر نہیں چل سکتا جب تک وہ مالک کا اچھا بندہ نہیں بنتا۔ اور یہ بہت بنیادی بات ہے، اور یہ بات کو مس کرنے سے بہت ساری کوششیں ہو سکتی ہے لیکن وہ فیل ہو سکتی ہے۔ اور سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ ہماری پرائیورٹی کیا ہونی چاہیے۔ صرف اچھی نیتوں سے کام نہیں بنتا، سب سے پہلے ہمیں دیکھنا ہوگا سب سے اہم جو چیز ہے۔ مان لیجئے کہ جیسے لباس پر دھول لگی ہو اور ایک بہت بڑا گٹر کھلا ہے، کسی کے لباس پہ دھول لگی ہے اور ایک بہت بڑا گٹر کھلا ہے، اب ایک خیر خواہ ہے جو چاہتا ہے کہ اس کو بچائے، اس کو بتائے صحیح چیز، کیا چیز پہلے بتانا ہوگا؟ ذرا دھول جھٹکو اور جھٹکتے جھٹکتے گٹر میں جا کے گر گئے اور پورے کالے ہو کر نکلیں گے، تو پرائیورٹی پہلے زیادہ خطرناک چیز سے روکنا فرسٹ پرائیورٹی ہے۔ تو سب سے خطرناک گناہ جو انسان کر رہے ہیں وہ یہ کہ اللہ کی زمین پر رہتے ہیں لیکن اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کرتے ہیں، اللہ کا دیا ہوا تمام لیتے ہیں لیکن اللہ کے علاوہ اوروں کو رب بناتے ہیں۔ تو توحید کا جو پورا پیغام ہے کہ ہم سب کا پالنہار بنانے والا، خالق، مالک، رازق، زندگی دینے والا، موت دینے والا، بیماری دینے والا، شفا دینے والا، رزق دینے والا، اولاد دینے والا، تمام کے تمام چیزیں اچھا اور تمام کے تمام آزمائشیں دینے والا، وہ صرف اللہ ہے، اللہ ہی کے ہاتھ میں سب کچھ ہے اور اس کے جیسا کوئی نہیں ہے۔ لیس کمثلی شیء، سورہ شورا سورہ 42 آیت نمبر 11، اس کے بمثل کوئی نہیں ہے۔ اور جب سب کچھ اسی کے ہاتھ میں ہے تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا، اور تیسری بات یہ ہے سورہ 51 ورس 56 سورہ زاریات میں، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف میری عبادت کے لیے بنایا۔ اب یہ پورے پیغام کو انسانوں تک پہنچانا یہ نمبر ون پرائیورٹی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس معاشرے میں یہ اتنی ساری برائیاں ہیں اس معاشرے میں کھڑے ہوتے ہیں اور سب سے پہلی دعوت وہ کیا دیتے ہیں، سب سے پہلی بات وہ کیا کہتے ہیں؟ جب اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا کہ اپنے رشتہ داروں تک پیغام پہنچاؤ، سورہ شعراء کی آیت نازل ہوئی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ سارے رشتہ داروں کو جمع کر کے کون سا پیغام دیا؟ جب صفا پہاڑ پر چڑھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو فرسٹ میڈیا تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا پیغام پہنچایا؟ جب جو حج کے کارواں وغیرہ جو لوگوں کے آتے تھے، دوسرے شہروں سے کارواں آتے تھے، انہیں کون سا پیغام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنچایا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کون سی بات کہتے تھے؟ تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم بہت ساری تحریکیں لے کے شروع ہو سکتے تھے، شراب کے خلاف کیمپین شروع کر سکتے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فیمیل انفینٹیسائڈ، جو بچیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا، اس کے خلاف ایک کیمپین لے کر شروع کر سکتے تھے اور بعد میں آہستہ آہستہ لا سکتے تھے کہ دیکھو سارے انسانوں کا مالک ایک ہے، اسی کی عبادت ہم کریں گے، یہ بعد میں آ سکتا تھا۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو سنسیئر انسان تھے، انسانوں کے خیر خواہ تھے، انہوں نے اپنا پیغام بہت کلیئر ورڈز میں، بہت واضح طور پر اپ فرنٹ انسانوں کے سامنے پیش کیا، اور جب وہ پیش کیا تو کچھ لوگوں نے ایمان لایا، کچھ لوگوں نے ایمان نہیں لایا، اور یہی ٹرینڈ سارے نبیوں کے ساتھ چلا، اور جو لوگ ایمان لائے انہیں اللہ کی مدد ملی اور اللہ کی مدد سے اللہ تعالیٰ نے کامیابی دی، اور کامیابی کا نتیجہ یہ ہے کہ آج تک ہم اس پیغام کا فائدہ اٹھا رہے ہیں اور ہم اس راستے کو پائے ہیں۔ ہم نے میرے بھائیوں ہم دیکھتے ہیں کہ جو آپشنز آج بھی ایک خیر خواہ کے سامنے ہیں، ہم بھی بہت ساری چیزیں کر سکتے ہیں، اچھی نیتوں سے سب کچھ نہیں ہوتا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ آج ہمارے اپنے مسلمان بھائیوں میں الگ الگ سوچ ہے، دنیا کے انسانوں میں تو ہے ہی، دنیا کے انسانوں میں بہت سارے انسان ہیں جو کہتے ہیں کہ بھائی اچھا کرو، کسی کا برا مت چاہو، اچھا کرو انسانوں کے لیے، لیکن
جب تک رحمت للعالمین کے راستے پر نہیں چلیں گے تب تک کامیابی نہیں ہوگی. اچھا چاہنے سے سچ مچ دنیا میں اچھائی نہیں آتی. اچھائی آنے کے لیے وہ صحیح فارمولا چاہیے, وہ ماسٹر کی چاہیے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, صحیح بخاری کی حدیث ہے, من آمن باللہ والیوم الآخر, جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے, قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہے, فلیکرم ضیفہ, وہ اپنے مہمان کا اکرام کرے, فلا یوزی جا رہا, اپنے پڑوسی کو پریشان نہ کرے, فلیقل خیرن اور یسکت, اچھی باتیں کرے نہیں تو خاموش رہے. یہ کب آئے گا؟ جب اللہ پر ایمان ہے, قیامت کے دن پر ایمان ہے, مطلب ایمان سے کنیکشن ہے اچھے اخلاق کا. میرے بھائیوں امیجن کرو, ایک شخص ہے اپنے باس کے ساتھ بہت اچھا ہوتا ہے. باس کے ساتھ کون برا نہیں ہوتا, باس کا موڈ کبھی کبھی خراب بھی ہوتا ہے, ہو سکتا ہے غصے میں آگے باس بول دے گیٹ آؤٹ, تو بھی ایک اچھے سے بیہیو کرے گا. اپنے باس کی بہت کمیوں کو کوئی انسان درگزر کرتا ہے, بہت معاف کرتا ہے. کیوں معاف کرتا ہے؟ کیوں معاف کرتا ہے؟ پیسوں کے لیے. اسی طرح ایک شخص ہے جس کے پاس کسٹمرز آتے ہیں, اور کسٹمرز جب ایک دکان میں آتے ہیں تو بہت ساری باتیں بولتے ہیں. دکاندار کو بولتے ہیں, ارے تمہاری کوالٹی ایسی ہے, وہ تو اتنے میں بیچ رہا ہے, تم نے تو اتنا کہا تھا. اب دکاندار بہت صبر سے معاف کرتا ہے اس کسٹمر کو. کیوں معاف کر رہا ہے؟ کیوں معاف کر رہا ہے؟ اگر ایک کا دو فٹنگ رپلائی دے, سیر کا سوا سیر دے, تو اس کا تو پورا گڈ ول خراب ہو جائے گا, سارے کے سارے کسٹمرز چلے آئیں گے. تو پیسوں کے لیے لوگ معاف کرتے ہیں, پیسوں کے لیے اچھے بنتے ہیں, پیسوں کے لیے, ووٹس کے لیے, نوٹ کے لیے, ووٹ کے لیے, بہت سارے نیک کام کیے جاتے ہیں, بہت سارے سوشل ورک کیے جاتے ہیں, لوگوں کو الگ الگ نیتیں ہیں, لیکن یہ لانگ رن نہیں چل سکتا, یہ ہمیشہ نہیں چل سکتا. تھوڑے ٹائم دکھانے کے لیے ہو سکتا ہے. ایک انسان کب ریئلی اچھا بنے گا؟ جب وہ اوپر والے کے لیے اچھا بنے گا, جب اس کا کنیکشن اس کے مالک کے ساتھ اچھا ہوگا, جب اس کا کنیکشن صحیح ہوگا, اور اسے پتا ہے کہ میں نہیں ایکسپیکٹ کرتا انسانوں سے. جو سورہ انسان میں اللہ تعالیٰ نے بتایا, سورہ 76, کہ اللہ کے جو نیک بندے ہیں وہ کیسے ہوتے ہیں, یطعمون الطعام, کھانا کھلاتے ہیں, اللہ خود بھی اللہ کی محبت کی وجہ سے, مسکینوں و یتیم و اسیرا, مسکین کو, یتیم کو, قیدی کو, انما نطعمکم لوجہ اللہ, ہم تمہیں کھلا رہے ہیں صرف اللہ کے لیے, لا نرید منکم جزاء ولا شکورا, ہمیں تم سے بدلے میں کچھ نہیں چاہیے, ہمیں تم سے شکریہ بھی نہیں چاہیے. یہ کب آئے گا؟ کب آئے گا کہ کوئی انسان اچھا بنے اوپر والے کے لیے؟ جب اس کا کنیکشن اوپر والے سے صحیح ہوگا. تو دنیا میں انسانوں میں اچھائی نہیں آ سکتی جب تک انسانوں کا تعلق اپنے مالک کے ساتھ اچھا نہ ہو جائے. اور یہ بات اگر کوئی نہیں سمجھتا تو کوششیں ہوتی رہے گی, لیکن رزلٹ کی برکت جو خیر دنیا اور آخرت دونوں کا نہیں آئے گا, محروم ہی ہوگی. دنیا میں سچے طور پر اچھائی نہیں آ سکتی جب تک وہ اچھائی اوپر والے کے لیے نہ ہو. آئیے ہم اپنے بھائیوں کی طرف آتے ہیں. مسلمانوں میں آج بہت ساری سوچ ہے, ذرا امیجن کرو میرے بھائیوں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اللہ تعالیٰ نے نبی بنایا تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بہت سارے راستے تھے. ایک راستہ یہ بھی تھا کہ ایک پولیٹیکل سٹرگل سٹارٹ کرتے, کسی طرح سے حکومت حاصل کرتے, حکومت حاصل کرنے کے بعد لا الہ الا اللہ توحید کا پیغام لے آتے. ایک سٹریٹجی یہ بھی بن سکتی تھی. اور سٹریٹجی میں یہ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قریش کے بڑے خاندان میں سے تھے, کسی طرح سے حکومت حاصل کرنا ان کے لیے کوئی بہت مشکل بات نہیں تھی. امیجن کریے, انہیں تو آن دا پلیٹر حکومت مل رہی تھی. قریش نے آ کر کہا تھا کہ ہم آپ کو اپنا کنگ بنائیں گے, آپ سے پوچھے بغیر کوئی کام نہیں کریں گے, صرف آپ یہ ڈویژنز بند کر دو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا یہ سوچا, چلو حکومت پہلے لے لیتا ہوں, بعد میں دوسری چیزیں لے آؤں گا؟ کیا انہوں نے ایسا کیا؟ ہم دیکھتے ہیں نہیں, یہ ان کی فرسٹ پرائیورٹی تھی ہی نہیں. ان کی جو پرائیورٹی تھی آج ہماری وہی پرائیورٹی ہے میرے بھائیوں. دنیا میں ساری کوششیں یہ کیلکولیٹر سے نہیں چلے گی جیسے آج چل رہی ہے. کیلکولیٹر کہتا ہے کہ 10 کے بعد اور 10 ملاؤں گے تو 20 ہو جائیں گے, لیکن ایمان یہ کہتا ہے کہ اگر 10 صحیح راستے پر ہے تو وہ سینکڑوں پر بھاری ہوں گے, اگر وہ صحیح راستے پہ ہوں گے بنصر اللہ, اللہ کی مدد سے. میرے بھائیوں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم سب کے سامنے وہی بات ہے. ہم سب انسانوں کے خیر خواہ جب بننا چاہتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ آج یہاں انڈیا کے کئی سارے دعوت سینٹرز کے ریپرزینٹیوز آئے ہوئے, کئی سارے ایسے لوگ جو دنیا میں انسانوں کے اندر اچھائی اور بھلائی پہنچانا چاہتے ہیں, لیکن یہ تمام کوششوں اور چاہتوں کے بعد نہیں ہونے والا کچھ جب تک وہ فارمولا ہمارے پاس نہ ہو جو ہمارے نبی رحمت اللہ للعالمین کے پاس تھا. اور وہ فارمولا کیا ہے کہ جو فرسٹ پرائیورٹی تھی. آج کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ سب سے پہلے نمازی بناتے ہیں, لیکن میرے برادرز غور کریے, ایک مثال دے رہا ہوں, سب سے بڑا گناہ شرک کا گناہ. اللہ نے کیا کہا, میں شرک کے گناہ کو کبھی معاف نہیں کروں گا. اور اگر کوئی اور نہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہ گناہ کریں تو اللہ تعالیٰ نے کہا لیحبطن اعمالک, آپ کی جتنی نیکیاں ہیں سب برباد ہو جائے گی. امیجن کریے نیکیوں میں وہ نمازیں ہیں, وہ حتی تورمت قدماہ, پاؤں سوج جانے تک کی نمازیں وہ بھی تو شامل ہیں. تو ہم دیکھتے ہیں کہ شرک کا گناہ اتنا بھاری گناہ ہے کہ کوئی بھی نیکی ہوگی وہ سب ضائع ہو جائے گی. تو کیا ہمارے لیے ضروری نہیں ہے کہ سب سے اہم چیز سب سے پہلے پہنچے,
اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ایک ترتیب برقرار رکھی ہے, اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک کام کیا. بار بار آپ دیکھیں گے آمنو پہلے عمل الصالح بعد میں ہے, آمنو پہلے عمل الصالح بعد میں ہے. ایک مثال اس طرح کی ملتی ہے قرآن میں, اِنَّ الصَّفَا وَالْمَرْوَةَ مِنْ شَعَائِرِ اللَّهِ, صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے. اب اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب حج کر رہے ہیں تو مسند احمد کی صحیح حدیث ہے کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم صفا پر پہلے گئے تو کہا ابدؤ بما بدا اللہ بی, میں وہاں سے شروع کرتا ہوں جہاں سے اللہ نے شروع کیا. جہاں سے اللہ نے شروع کیا, اللہ نے پہلے صفا کہا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلے صفا پر جا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ میں وہاں جاؤں گا جہاں سے اللہ نے شروع کیا. اللہ تعالیٰ نے کیا پہلے کہا؟ اللہ نے ایمان پہلے کہا. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ تمام چیزیں اور پوری زندگی دیکھ لیجئے. ایک بار ایسا ہوا, ایک شخص نے کہا, مسند احمد کی حدیث صحیح سند سے ملتی ہے, ماشاء اللہ وما شئت, نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ چاہتا ہے اور جو آپ چاہتے ہیں. تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اجعلتنی واللہ عدلن, کہ تم نے مجھے اور اللہ کو برابر کر دیا. بل ماشاء اللہ وحدہ, نہیں یہ کہو جو اللہ اکیلا چاہتا ہے, جو اللہ اکیلا چاہتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کی دعوت صرف تھیورٹیکلی نہیں دی, پریکٹیکلی بھی دی. جب خود پر بھی بات آئی تو یہ نہیں کہا کہ ہاں ابھی تو میری تعریف ہو رہی ہے نا, جو اللہ چاہتا ہے آپ چاہتے ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سے خوش نہیں ہوئے بلکہ انہیں کریکٹ کیا. ہم دیکھتے ہیں اس سے ہم یہ سیکھ رہے ہیں کہ غلط تعریف سے صحیح آدمی خوش نہیں ہوتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوش نہیں ہوئے بلکہ کریکٹ کیا, ناراض ہو گئے کہ تم نے مجھے اللہ کو برابر کر دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سدھارا, صرف تھیورٹیکل نہیں پریکٹیکلی. جیسے آج کئی لوگ اس بات کا احساس نہیں ہوتا جب وہ زبان سے کئی باتیں کہتے ہیں کہ دیکھو اتنے لوگوں نے سمجھایا, نہیں سمجھے, میں نے سمجھایا تو سمجھ گئے. حالانکہ ہمارے سمجھانے سے کیا ہوگا؟ ہمیں تو یہ کہنا چاہیے کہ اتنے لوگوں کے سمجھانے سے جب نہیں ہوا تو میرے سمجھانے سے کیا ہوگا, یہ تو اللہ نے ہدایت دی تو ہوا. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بہت ساری چیزیں جو تھیوریٹیکلی اپنی زندگی میں اپلائی کرنا لوگوں کو ڈیفیکلٹ لگتا ہے, دوسروں پر اپلائی کرنا آسان ہے, خود پر کیسے اپلائی کریں؟ اسی طرح ایک بار ایسا ہوا, صحیح بخاری کی حدیث ہے, کسفت الشمس علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم مات ابراہیم, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں سورج گرہن ہوا اس دن جس دن ابراہیم کی موت ہوئی. جس دن ابراہیم, جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے ابراہیم کی موت ہوئی, اسی دن سورج گرہن ہوا. لوگ کہنے لگے کسفت الشمس لموت ابراہیم, سورج گرہن ابراہیم کی موت کی وجہ سے ہوا ہے. تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اور امیجن کرو کس وقت کہا. سوچو میرے بھائیوں, یہاں پہ بچی کی موت ہوئی ہے, غم کا دن تھا, آنکھوں میں آنسو بھی آئے تھے ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آنکھوں میں. لیکن ابھی خود کے غم کی بات نہیں ہے, ابھی یہاں لوگوں میں غلط عقیدہ پھیل رہا ہے, غلط بلیف پھیل رہا ہے. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے غم کو سائڈ پر رکھ دیا اس وقت پر. اور ہم سب کو یہ بات سیکھنی چاہیے کیسے اپنے جذبات کو پیچھے رکھ دینا ہوتا ہے, اپنے مقصد کو آگے رکھنا ہوتا ہے. تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لوگوں کو سورج گرہن کے وقت پر جمع کر کے, ایسے نہیں کہ آج تو بس میرے غم کا دن ہے کل بتاؤں گا, نہیں, اسی وقت پر, کہ غلط عقیدہ اور غلط بلیف بن رہا ہے لوگوں میں. کہا ایھا الناس, اے لوگوں, ان الشمس والقمر لا ينكسفان لموت احد ولا لحياته, یہ سورج اور چاند گرہن نہیں کرتے کسی کی موت کی وجہ سے, نہ کسی کے جینے کی وجہ سے. جب گرہن ہوتے دیکھو تو نماز پڑھو اور دعا کرو. تو ہم کیا دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کی بلیف کو کریکٹ کیا. آج لوگ بولتے ہیں ستارے گردش میں ہیں, ارے ستارے تو بہت دور کی بات, یہ سورج اور چاند سے بھی کچھ نہیں ہوتا, کسی کے جینے مرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح پیغام لوگوں تک پہنچایا, ان کے بلیف کو, عقیدوں کو کریکٹ کیا. بار بار زندگی میں بار بار اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کریکٹ کیا تاکہ لوگوں میں غلط بلیف نہ چلے جائے. میرے بھائیوں, آج اسی دنیا میں ہم بھی رہتے ہیں, آج ہم بھی ان کی پیروی کرتے ہیں, کروڑوں انسانوں میں ہم بھی وہ چھوٹے سے انسان ہیں. اب ہم جب چاہتے ہیں کہ دنیا کے انسانوں میں صحیح بات پہنچے, صحیح راستے پر آ جائے, تو ہمیں سنسیورٹی چاہیے, ہمیں ہارڈ ورک چاہیے, لیکن صحیح فارمولا بھی چاہیے. اور صحیح فارمولا میں ہم سب کے لیے واضح بات ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس چیز کو فرسٹ پرائیورٹی دی, ہمیں بھی اس چیز کو زندگی میں فرسٹ پرائیورٹی دینا ہوگا. ہمیں اس چیز کو دعوت میں فرسٹ پرائیورٹی دینا ہوگا, اور صرف تھیوریٹیکلی نہیں پریکٹیکلی. میرے بھائیوں, بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اس چیز کو سمجھتے ہیں لیکن سمجھا نہیں پاتے ہیں. میں آپ کو ابھارتا ہوں کہ ہم سب کے لیے ضروری ہے, اور ایکشن پلان ہمارا کیا ہوگا کہ ہم علم حاصل کریں اور اس چیز کو سمجھانے کی کیپیسٹی ہم میں سے ایک ایک کے اندر ہونی چاہیے. اس چیز کو, سچائی کے پیغام کو, جب ہم دنیا کے لیے خیر چاہتے ہیں, خیر خواہ ہیں, سنسیئر ویل ویشرز ہیں, تو ضروری ہے کہ اس بات کو ہم لوگوں تک پہنچانے والے بھی بنیں. ہم سب کے لیے ضروری ہے کہ ہم سیکھیں, ہم قرآن سے سیکھیں, پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں سے سیکھیں
कि कोई भी इंसान, चाहे कोई भी धर्म का क्यों ना हो, कोई भी रिलीजन का क्यों ना हो, क्या है वो ऐसा मुस्लिम हो जो अपने इल्म की कमी की वजह से कई बार ऐसी चीजें कर रहा है जिसमें शिर्क है, हम अपने ऐसे भाइयों तक भी पहुंचाए। आज बहुत सारे लोग हैं जो मसलहतों के तहत, जो सबसे बड़ा खड्डा है जिसके अंदर कोई अगर गिर गया तो अल्लाह ताला उस गुनाह को हरगिज माफ नहीं करेगा। ट्रीजन गद्दारी होती है, एक कोर्ट में गद्दारी होती है, एक कानून में गद्दारी होती है। तो अल्लाह ताला ने कहा है कि शिर्क के गुनाह को अल्लाह हरगिज माफ नहीं करने वाला। अब ये एक खैर खा, ये सिंसियरिटी है भाई, तुम इंसानों के खैर खाओ, तुम्हारे सामने एक इंसान है, तुम उससे बात कर सकते हो, क्यों तुमने इस सबसे अहम चीज को नहीं बताया? क्या जवाब अल्लाह ताला को हम देंगे अगर हम नहीं बताएंगे? क्या हम कहेंगे अल्लाह ताला से? मेरे भाइयों, ये एक डिमांड है, प्यार से बताना है, मोहब्बत से बताना है। लेकिन यही तौहीद के पैगाम को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल्लिल आलमीन की इत्तिबा में हर वो सिंसियर इंसान जो इंसानों में खैर खाई चाहता है, तो उसे नंबर्स और कैलकुलेटर को साइड पर रखकर उसे चाहिए कि सही बात पहुंचाए। और अल्लाह की मदद है, जिस मदद की वजह से बहुत बड़े बड़े रिजल्ट अचीव होंगे। हम ये नहीं कह रहे हैं कि वो तमाम चीजें इस्लाम का हिस्सा नहीं है, हम ये नहीं कहते नमाज हिस्सा नहीं है, हम ये नहीं कहते कि इस्लाम के अंदर खिलाफत का कंसेप्ट नहीं है, लेकिन जो चीज की जो प्रायोरिटी और जो मकाम और जो स्टेटस और जो जगह है, वो अगर वहां से आगे आएगा और अगर हमारा फॉर्मूला चेंज होगा तो अल्लाह की मदद कहां से आने वाली है? ये तमाम चीजों के बाद मैं इमाम मालिक के कॉल को कहकर खत्म करूंगा। इमाम मालिक ने कितना अच्छा ऑब्जर्वेशन बताया, कितनी प्यारी बात कही, और ये हम सब के लिए एक बहुत बड़ी इबरत है। उन्होंने कहा, ला युस्लिहु आखिरु हादिही उम्मा इल्ला बिमा फलह बिही अव्वलुहा। वो कहते हैं इस उम्मत के आखिरी हिस्से की सुधार नहीं हो सकती सिवाय उस तरीके से जिस तरीके से पहले हिस्से की सुधार हुई। पहला हिस्सा कैसे सुधरा? पहले हिस्से में इस्लाम कैसे कायम हुआ? पहले हिस्से में रिजल्ट कैसे आए? उसी तरीके से लास्ट हिस्सा भी सुधरने वाला है। लास्ट हिस्सा नहीं सुधर सकता सिवाय वो तरीके से जो पहला तरीका है। मेरे भाइयों, जब हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा तमाम चीज़ों में करते हैं, जब उनकी छोटी सी छोटी सुन्नत हम सबके लिए प्यारी है, तो दावत में इतनी बड़ी सुन्नत, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इतना बड़ा तरीका, ये भी तो हम सबके लिए एक ऐसी सुन्नत है जिसकी इत्तिबा करना हमारे लिए लाजिम है। और अगर हम इस रास्ते से दूर होंगे तो कहाँ से हम सबको कामयाबी मिलेगी? अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हम सबको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम को, तौहीद के पैगाम को इंसानों तक पहुँचाने की तौफीक दे। आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسولہ وعلی آلہ اصحابہ اجمعین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی افقہوا قولی۔ سروستوتی سرو ہوگلیکگلو اللہنگاگی ای وندو شیرشکیلی نما ودوانسرو ہیلیرودو ಪ್ರವಾದಿ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಸರ್ವ ಲೋಕಗಳಿಗೆ ಅನುಗ್ರಹರಾಗಿದ್ದಾರೆ, ಅದೇ ರೀತಿಯಾಗಿ ಪ್ರವಾದಿ ಮುಹಮ್ಮದರ ಮುಖ್ಯ ಸಂದೇಶ ಏಕದೇವ ಆರಾಧನೆಯಾಗಿದೆ. ಪ್ರವಾದಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಬಾಳುತ್ತಿರುವಂತಹ ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ ಹಲವಾರು ಕೆಡುಕುಗಳಿದ್ದವು. ಉದಾಹರಣೆಗೆ, ಹೆಣ್ಣು ಮಕ್ಕಳನ್ನು ಜೀವಂತವಾಗಿ ಹುತ್ತುತ್ತಿದ್ದರು, ಅದೇ ರೀತಿಯಾಗಿ ವ್ಯಭಿಚಾರ, ಮದ್ಯಪಾನ, ಜೂಜಾಟ ಹಲವು ಕೆಡಕುಗಳಿಂದ ತುಂಬಿರುವಂತಹ ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ ಪ್ರವಾದಿ ಮೊಹಮ್ಮದರು ಇವರನ್ನು ಸ್ವಚ್ಛಗೊಳಿಸಲಿಕ್ಕಾಗಿ ಪ್ರವಾದಿ ಮೊಹಮ್ಮದರು ಈ ಒಂದು ಸಂದೇಶವನ್ನು ನೀಡಿದ್ದಾರೆ. ಆ ಸಂದೇಶ ಏನೆಂದರೆ, ನಮ್ಮ ನೆಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತ ಅವನೇ ನಮ್ಮನ್ನು ಆಹಾರವನ್ನು ನೀಡುತ್ತಿದ್ದಾನೆ, ಅವನೇ ಜೀವನವನ್ನು ನೀಡುವನು, ಅವನೇ ನಮಗೆ ಮರಣವನ್ನು ನೀಡುವನು. ಆ ಅಲ್ಲಾಹನು ಯಾರು ಎಂದು ಪ್ರವಾದಿ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮರು ಅವರ ಮುಂದೆ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ. ಆ ಅಲ್ಲಾಹನು ಏಕೈಕನಾಗಿದ್ದಾನೆ, ಅವನು ನಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನು ಅನುಗ್ರಹವನ್ನು ಮಾಡುತ್ತಿದ್ದಾನೆ. ಅದೇ ರೀತಿಯಾಗಿ ಪ್ರವಾದಿ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಆ ಅಲ್ಲಾಹನು ಯಾರು ಎಂದು ಸ್ಪಷ್ಟವಾಗಿ ನಮ್ಮ ಮುಂದೆ ತಿಳಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಅದೇನೆಂದರೆ, ಖೂಲು ಲಾ ಇಲಾಹ ಇಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ತುಫ್ಲಿಹು, ಹೇಳಿರಿ ಏಕದೇವನ ಹೊರತು ಬೇರೆ ಯಾರು ಆರಾಧರಿಲ್ಲ. ಇದನ್ನು, ಈ ಸಂದೇಶವನ್ನು ನೀವು ಸ್ವೀಕರಿಸಿದರೆ ಈ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಮತ್ತು ಪರಲೋಕದಲ್ಲಿ ನೀವು ವಿಜಯಿಗಳಾಗುತ್ತೀರಿ. ಅದೇ ರೀತಿಯಾಗಿ ಪ್ರವಾದಿ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮರು ಆ ಮನುಷ್ಯರನ್ನು ದೇವನ
ಸಹಭಾಗಿತ್ವ ಅಂದರೆ ಶಿರ್ಕ್ ಎಂಬ ಒಂದು ಮಹಾಪಾಪದಿಂದ ತಡೆದರು. ಆ ಮಹಾಪಾಪ ಏನೆಂದರೆ ಅಲ್ಲಾನ ಜೊತೆಗೆ ಇನ್ನೊಬ್ಬರನ್ನು ಅವರು ಸಹಭಾಗಿಯನ್ನಾಗಿ ಮಾಡುವುದು, ಮತ್ತು ಅಲ್ಲಾಹನು ಕೊಡುವಂತಹ ಶಕ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಇನ್ನೊಬ್ಬನು ಭಾಗಿಯಾಗಿದ್ದಾನೆ ಎಂದು ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳುವಂತಹ ಹೇಳುವಂತಹ ಕಾರ್ಯದಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಾಹನು ಪವಿತ್ರನಾಗಿದ್ದಾನೆ, ಅಲ್ಲಾಹನು ಏಕೈಕನಾಗಿದ್ದಾನೆ. ಮತ್ತು ಹಲವಾರು ಸಂಘ ಸಂಸ್ಥೆಗಳು ಮಾನವರ ಕಲ್ಯಾಣಕ್ಕಾಗಿ ಹಲವಾರು ಚಟುವಟಿಕೆಗಳನ್ನು ಮಾಡುತ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಆದರೆ ಮುಖ್ಯವಾದಂತಹ ಮಾನವನ ಕಲ್ಯಾಣವೇನೆಂದರೆ ಆ ಮಾನವನ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನ್ಯಾರು ಅವನನ್ನು ಅರಿತು ಜೀವನವನ್ನು ಮಾಡಬೇಕು. ಮಾನವನಿಗೆ ಯಾವ ಉದ್ದೇಶದಿಂದ ಸೃಷ್ಟಿಸಲಾಗಿದೆ ಎಂದು ಪವಿತ್ರ ಕುರಾನಿನ ಸೂರೆ ಜಾರಿಯಾತ್ ಅಧ್ಯಾಯ 51 ಸೂಕ್ತ 56 ಅಲ್ಲಾನು ಹೇಳುತ್ತಾನೆ, ಒಮಾ ಖಲಕ್ತುಲ್ ಜಿನ್ನ ವಲ್ ಇನ್ಸ ಇಲ್ಲಾ ಲಿಯಾಬುದೂನ್, ನಾನು ಯಕ್ಷಗಳನ್ನು ಮತ್ತು ಮನುಷ್ಯರನ್ನು ಸೃಷ್ಟಿಸಿರುವುದು ನನ್ನ ಆರಾಧನೆಗೆ ಮಾತ್ರ ಎಂದು ಪ್ರವಾದಿಗಳು ಪವಿತ್ರ ಕುರಾನಿನ ಮೂಲಕ ಎಲ್ಲ ಸರ್ವ ಮಾನವರಿಗೆ ಸಂದೇಶವನ್ನು ಹೇಳುತ್ತಾ ಅಲ್ಲಾಹನ ಜೊತೆಗೆ ಯಾರನ್ನು ಸಹಭಾಗಿಗಳನ್ನು ಮಾಡದಿರಿ, ನೀವು ಅಲ್ಲಾಹನನ್ನು ಸಹಭಾಗಿಗಳನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಿದರೆ ನಿಮಗೆ ನರಕಾಗ್ನಿ ಇದೆ, ಇದು ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ಅತಿ ಮಹಾಪಾಪವಾಗಿದೆ ಅಂತ ಹೇಳುತ್ತಾ ನನ್ನ ಮಾತುಗಳನ್ನು ಮುಕ್ತಾಯಗೊಳಿಸುತ್ತೇನೆ. ಅಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಂ ವರಹಮತುಲ್ಲಾಹಿ ವಬರಕಾತುಹು.